بسم اللہ الرحمن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حکیم نوید اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل حکیم نوید آفیشیل۔ آج کا نسخہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کو نیند میں بے چینی ہوتی ہے خراٹوں کی وجہ سے۔ خراٹے ایک فطری بیماری ہے جو کہ دوسری بیماریوں کی جسم میں موجودگی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ خراٹوں والا انسان اچھی نیند خود تو سوتا ہے لیکن دوسرے اس کی آواز سے خراٹوں سے بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی نیند خراب ہوتی ہے۔ آج کل مارکیٹ میں آرٹیفیشل غذاؤں کا استعمال زیادہ ہو چکا ہے، لوگ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں آرٹیفیشل غذاؤں کا، گھریلو کھانوں کا بہت کم استعمال ہو چکا ہے۔ بازار میں تیز مسالہ دار چیزیں کھانے والی جو ہوتی ہیں وہ جسم کے اندر مختلف بیماریوں کا باعث بنتی ہیں۔ اس کے علاوہ فیٹ اور بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں، مرغن غذائیں جو ہیں وہ جسم کے اندر بہت زیادہ فساد پیدا کرتی ہیں۔ آرٹیفیشل بازاری کھانوں کا سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ کھانا جلدی ہضم نہ ہونے والا ہے، معدے میں زیادہ دیر تک غذا کا رہنا ہے، آنتڑیوں میں بلغم کا بننا ہوتا ہے جس کے ذریعے غذا جلدی ہضم نہیں ہوتی، اور تلی ہوئی چیزیں زیادہ ٹائم کے لیے ہضم نہ ہونے کی وجہ سے جسم کے اندر بہت ساری بیماریاں پیدا کرتی ہیں۔ آج اسی حوالے سے خراٹوں کا علاج میں آپ کو بتاؤں گا۔ ویڈیو کے اندر آپ کو جو چیز نظر آ رہی ہے یہ خراٹوں کے لیے بہت ہی اہم ہے۔ تخم ارینڈ اس کو بولتے ہیں، یہ بہت زیادہ کاشت کیا جاتا ہے پاکستان کے اندر، اس کا استعمال بھی بہت زیادہ ہے، ہمارے بیکنگ سوڈا جات میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور سوپ وغیرہ بنانے کے، صابن وغیرہ بنانے کے لیے اس کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے۔ پنجابی زبان میں اس کو ہرنولی بولتے ہیں، ارینڈ بھی بولتے ہیں۔ یہ بذات خود ارینڈ کا تخم ہوتا ہے، اس کے اندر سے بیج کا مغز نکلتا ہے۔ مغز اکٹھے کر لیں آپ، تقریباً 3 سے 4 kg ہوں، اس کو لے جائیں کولو والے کے پاس۔ پاکستان کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کو کولو کا پتہ ہونا چاہیے، اور اکثر جانتے ہیں کولو کس کو بولتے ہیں۔ مشینری جس کے ذریعے سے تیل نکالا جاتا ہے، روغنیات نکالے جاتے ہیں، مختلف چیزوں کے سرسوں وغیرہ کا تیل نکالا جاتا ہے، وہ عموماً گاؤں اور دیہاتوں وغیرہ میں وہ اکثر چلتے ہیں، ان کا رواج عام ہے، تو وہ ادھر لے جائیں، ان کے پاس اس تخم کے جو مغز ہوں گے وہ نکال لیں، مغز تخم ارینڈ نکال کر ان کے پاس لے جائیں، ان کو بولیں کہ اس کا آئل نکال دیں۔ جو اس کا آئل نکلے گا اس کو مختلف زبانوں سے پکارا جاتا ہے، کسٹر آئل بھی بولتے ہیں، اور روغن ارینڈ بھی بولتے ہیں، اور کسٹر آئل بھی بولتے ہیں۔ یہ چیز خراٹوں کے لیے بہت ہی مجرب المجرب دوا ہے۔ خراٹوں کی وجوہات جو آپ کو میں نے بتائی ہیں وہ 2 چیزیں ہیں، ایک وزن کا بڑھنا اور موٹاپا۔ یہ 2 چیزیں ہوتی ہیں جو کہ بہت زیادہ خراٹوں کا باعث بنتی ہیں۔ یہ دونوں بیماریوں کے لیے انشاءاللہ کار آمد اور تیر بہدف کا کام کرتا ہے۔ اس کا روغن نکالیں گے جس کو کسٹر آئل بولتے ہیں، روزانہ شام کو سوتے وقت 5 ملی گرام 1/2 ٹی اسپون چائے والا جو ہے وہ نیم گرم پانی یا دودھ میں مکس کر کے شام کو سوتے وقت کھانا کھانے کے کم از کم 1 گھنٹہ بعد آپ اس کو پی کر سو جائیں۔ انشاءاللہ مسلسل کچھ عرصہ کے استعمال سے بہت ہی فائدہ ہوتا ہے، خراٹے وغیرہ بھی بند ہو جاتے ہیں۔ فیٹ، ہائی کولیسٹرول اور یورک ایسڈ کے مسائل کو ختم کرنے کے لیے یہ کسٹر آئل کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، اور ہم اپنے مطبے بھی کرواتے ہیں۔ اس کے استعمال سے بہت سارے لوگ صحت یاب ہو چکے ہیں۔ اس نسخے کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں، جن لوگوں کو اس نسخے کی ضرورت ہے، اس مرض میں مبتلا ہیں، ان کو بھی اس نسخے کا بتائیں۔